अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। गैर हाज़िरी हो रही है। डेफ़िनेट ट्रैवल में जो मसाइल होते हैं वो हमेशा की तरह साथ-साथ चल रहे हैं। लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों से शेयर करनी है। 1-2 प्रोग्राम भी है जो वो भी रिकॉर्ड हो चुके हैं। इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिनों में बड़े अच्छे प्रोग्राम आप देखने वाले हैं। एक बहुत बड़ा जो आप लोगों के लिए एक सोशल मीडिया के लोगों का उलामा है बहुत बड़ा, आतिफ़ रऊफ़ साहब, उनको हम मना लिया जी कि वो हमारे साथ पॉडकास्ट में बैठेंगे। आपके जो भी सवाल होंगे हम उनसे करेंगे, जो भी आप लोगों के शिकवे होंगे वो उनसे करेंगे। इसके अलावा कुछ और प्रोग्राम जो हैं वो भी ऑनलाइन है, वो भी इंशाअल्लाह ताला आपको हम देखेंगे। इससे पहले कि हम वी लॉग की तरफ चलें, गुज़ारिश है आप लोगों से यूट्यूब चैनल जो है हमारा उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और जो सवाल किया जाता है उसका जवाब ज़रूर दिया करें। और साथ में जो फ़ेसबुक का हमारा पेज सोशल मीडिया टॉक शो 1 है, जो कि नया पेज है, हमारे पुराने वाले पेज में कुछ मसाइल हैं, तो उसको ज़रा प्लीज़ आप लोग ज़रूर फ़ॉलो कर दें। दोस्तों, मियाँ मोहम्मद नवाज़ साहब ने आज पार्टी का मुकम्मल महाज़ ऑफ़िशियली सँभाल लिया है। अब इसको ऑफ़िशियल मैंने लफ़्ज़ इसलिए यूज़ किया क्योंकि वो आज ऑफ़िशियल सेक्रेटेरिएट में पहुँच गए थे। मॉडल टाउन 180 जो कि मुस्लिम लीग नून वालों का, अब मैं कुछ ऐसा लफ़्ज़ बोलूँगा पाक साफ़ तो फिर कुछ लोग इतराज़ भी करेंगे। बट आज उन्होंने जो है वो बाकायदा तौर पर वहाँ पे मीटिंग की है। उसमें शबाशी साहब थे, उसमें इसहाक डार साहब थे, ख्वाजा आसिफ उसमें थे और सबसे बढ़कर मेरी और आपकी कायद मरियम नवाज़ भी उस मीटिंग में मौजूद थी। मैं आपको बताऊँगा कि मियाँ साहब ने वहाँ पर क्या कहा है। मियाँ साहब ने मॉडल टाउन में जो अब इसमें उन्होंने देखा है कि दफ़्तर जो है वो मतलब कैसा है, ज़ाहिर है 5-7 साल पहले मियाँ साहब का वहाँ पर दफ़्तर स्पेशल ख़ुसूसी तौर पर तैयार किया गया है। और मरियम नवाज़ की निगरानी में तैयार हुआ है, स्पेशल डिज़ाइन किया है, जिसमें मियाँ मोहम्मद नवाज़ साहब बैठा करेंगे। नवाज़ शरीफ का मियाँ शहबाज शरीफ, मरियम बीबी इसहाक डार और ख्वाजा आसिफ ने बाकायदा तौर पर इस्तकबाल किया और पार्टी के जो अमूर हैं, ज़ाहिर है उस पर बात हुई। नवाज़ शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म के ऑफ़िस से निकालने के साथ ही पार्टी के इस दफ़्तर से भी निकाला गया, अगर आप लोगों को याद होगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ निकाला गया क्योंकि उनसे पार्टी की सदारत छीन ली थी। उस वक़्त के जो ज़मीनी खुदा थे साकिब निसार साहब, मैं अक्सर कहता हूँ कि आज वो शायद किसी मोहल्ले की नमाज़ पढ़ने भी नहीं जाते होंगे। शायद जुम्मे की नमाज़ भी घर ही पढ़ते होंगे, जिस कदर नफ़रत उनके बारे में पाई जाती है क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसे फ़ैसले किए थे जो शायद खुदा की ज़ात देखें ताहयात नहली कैसे लगा सकते हैं? खुदा ने तो हर काम की माफ़ी दी हुई है, हर चीज़ की लिमिट दी हुई है, लेकिन वो इतने बड़े ज़मीनी खुदा थे तो उन्होंने को हमेशा के लिए पार्टी की सदारत और पाकिस्तान की सियासत से निकाल दिया था और बाकायदा तौर पर ये इसको चैलेंज करना चाहिए ऑलवेज़। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के लॉ में, कानून में किसी भी जगह पे ताहयात नहली की सज़ा नहीं है और कोई भी अदालत कोई ऐसी सज़ा नहीं दे सकती जो पाकिस्तान के आइन में नहीं है कि आप अपनी मर्ज़ी से जो मर्ज़ी सज़ा सुना दें, इतना बड़ा रुतबा नहीं है। देखें, खुदा की ज़ात के पास वो फ़ैसले करने का हक है, लेकिन ये ज़मीनी खुदा उस वक़्त जो फ़ैसले कर रहे थे, इसलिए मियाँ साहब जो हैं वो इस दफ़्तर से निकाले गए जैसे मैंने कहा। साजिश करने वाले तो आज गुमनाम हैं, लेकिन पार्टी दफ्तर में आज नवाज शरीफ फिर वापस है। ये सिर्फ पार्टी दफ्तर में वापस आए हैं। मैं वो दिन देख रहा हूँ जब वो 2 तिहाई अक्सरियत के साथ वज़ीर-ए-आज़म हाउस में जा रहे हैं और हम लोग उनको वहाँ पर एक दफ़ा फिर पाकिस्तान का चौथी दफ़ा वज़ारत-ए-उज़्मा का हलफ़ उठाते हुए देख रहे हैं। अलामती तौर पर अगर कोई चीज़ है तो वो भी खत्म हो जाएगी। नवाज शरीफ सिस्टम की बड़ी सख्त ज़रूरत है, इसमें कोई शक नहीं है और उनकी जो रास्ते की तमाम रुकावटें हैं वो आहिस्ता-आहिस्ता आपको दूर होती हुई नज़र आ रही हैं। अच्छा अच्छा, मियाँ साहब को लोग जो है ना, अब लोगों से जो बात होती है ना यहाँ पे घूमते चलते बाकायदा तौर पे नाजायज़ हिंदा समझते हैं। वो समझते हैं कि मियाँ साहब जब भी आए, मैं अक्सर कल एक जगह पे बैठे हुए थे तो बात हो रही थी कि जी मतलब कसूरवार ये वो, तो मैं कह रहा था जी कि मुझे ज़रा अच्छा वो नॉलेज फिर माशाल्लाह हमारी तरह इतना ही होता है। मैंने कहा जी मियाँ साहब ने आखिरी इलेक्शन कब लड़ा था जी? 2008 था। मैं कहा जी 2008 का नहीं लड़ा सी, 2013 में लड़ा सी। मैंने कहा जी इससे पहले इलेक्शन कब लड़ा था? अब वो समझ नहीं आ रही थी। मैंने बताया कि 97 में लड़ा था। अब 97 और टुडे 23 इसको कैलकुलेट करें तो ये 26 साल बनते हैं और मियाँ साहब ने 26 साल में एक इलेक्शन लड़ा है। आप अंदाज़ा करें कि 26 साल में एक इलेक्शन लड़ा है और आज उनके 26 साल में जो एक इलेक्शन लड़ा है, उस इलेक्शन के वज़ारत-ए-आज़मा के जो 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 काम है, जो चीज़ें वो निकाल दें तो पाकिस्तान में बचेगा क्या? तो अगर यही 26 साल मियाँ मोहम्मद नवाज़ को बने थे तो लोग तैयब उर्दगान को भूल जाते। काम करने दिया जाता ना, या 2013 से ये ऑनवर्ड सिलसिला चलता रहता, जब लॉक था डॉलर 105 पे, जब 5.9 पे जीडीपी लॉक थी, जब पूरी दुनिया से हमारे तल्लुकात अच्छे थे, अफ़गानिस्तान से लेके इंडिया के साथ सुलह-सफ़ाई के साथ चीज़ें जा रही थी। वो वज़ीर-ए-आज़म इंडिया का जो पाकिस्तान का नाम सुनना नहीं चाहता, जो मुसलमानों का बहुत बड़ा कातिल समझा जाता है, वो भी आपके आकर पैर छू रहा है कि मियाँ साहब हमारे साथ बिज़नेस करें, ट्रेड करें और अगर हम मुल्की तौर पर और मुल्क के लिए सोचें तो ये एक बहुत बड़ी बात है। लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है
اس کے بعد پھر جو بھی ہوا، جس نہج پر آ کر پاکستان کھڑا ہوا، اس سے میرے خیال میں جو نواز شریف صاحب ہیں نا یا شہباز شریف صاحب ہیں، ان کی جو ٹیم ہے وہی نکال سکتے ہیں. اس کے علاوہ مجھے لگتا ہے اس لیے نہیں ہے کہ کوشش کر کے دیکھ لی ہے نا. آپ نے کوشش کر کے دیکھ لی 5 سال آصف علی زرداری کے سال آپ دیکھ لیں. آپ کی بجلی اگر مشرف 8 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ چھوڑ گیا تو زرداری صاحب 18 گھنٹے کی چھوڑ گئے تھے. میاں صاحب 1 منٹ کی بھی لوڈ شیڈنگ نہیں چھوڑ کے گئے تھے. بجلی وافر مقدار میں بنا کے چلے گئے تھے. لوگ ہنستے تھے جب شہباز صاحب نے کہا تھا کہ بجلی ہم دوسرے ملکوں کو بیچے تھے. بیچ سکتے ہیں، مینجمنٹ کے پرابلم ہے جو اگر سالو کر لیے جائیں گے تو آپ وہ بھی کر سکتے ہیں. اچھا جی، ایک اور آج جو ماڈل ٹاؤن میں بہت بڑی ملاقات ہوئی، وہ سابق ڈی جی ایف آئی آر بشیر میمن نے بھی ملاقات کی ہے. نون لیگ جوائن کرنے کے بعد بشیر میمن کی نواز شریف سے یہ پہلی ملاقات ہے. بشیر میمن سندھ سے نواز شریف کے استقبالیہ کمیٹی کے آرگنائزر تھے. بشیر میمن نے عمران خان کی انتقامی دور میں تمام سازشوں کو ناکام بنایا. عمران خان کے عزائم پورے نہ کرنے میں انہوں نے کافی زیادہ رکاوٹیں ڈالی تھی. اب ظاہر ہے وہ آپ کو یاد ہے، وہ واقعہ ہمارے ساتھ پروگرام میں تھے تو وہ واقعہ سنا رہے تھے کہ انہوں نے انہیں باتھ روم میں باقاعدہ بند کر دیا گیا تھا. یہ بشیر میمن صاحب کے ساتھ کیا گیا تھا اور بشیر میمن صاحب نے باقاعدہ عمران خان کو وہاں پہ ماں بہن مطلب سمجھ جائیں. بہرحال وہ بشیر میمن نے عمران خان کے حکومت کے دوران کچھ کالے دھندوں سے اچھا جی یہ بھی ایک خبر ہے جی کہ بشیر میمن صاحب نے کچھ کالے دھندے جو عمران خان کے دور میں ہوتے رہے اس کی رپورٹ بھی میاں صاحب کو پیش کی ہے. خیر، بشیر میمن کی ملاقات بتاتی ہے کہ نواز شریف سندھ میں زبردست سرپرائز دینے کا ارادہ رکھتے ہیں. نواز شریف صاحب نے بشیر میمن کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ کارکنوں کے تاریخی جذبے اور قربانیوں کو کبھی نہیں بلایا جا سکتا. آپ کے آنے سے صبح سندھ میں پارٹی مزید مضبوط اور فعال ہوگی. نواز شریف منشور کی تیاری کا انتظار کر رہے ہیں. جیسے ہی منشور تیار ہوگا، کچھ دیگر تیاریاں بھی ہیں، وہ عوام میں اتریں گے. میری اطلاعات کے مطابق اگلے ہفتے سے باقاعدہ جلسوں کا آغاز ہو جائے گا اور پہلا جلسہ میاں صاحب کیپٹن صاحب کے حلقے میں جا رہے ہیں، وہیں سے کرنے جا رہے ہیں. نواز شریف نے آج ماڈل ٹاؤن میں ملاقاتوں کے دوران کہا ہے کہ پاکستان کو ایشیا ٹائیگر بنائیں گے اور ترقی کا سفر جہاں سے روکا تھا وہیں سے آگے لے کے جائیں گے. ایک اور خبر ہے، فواد چوری کے خلاف کارروائیوں میں کافی تیزی آ چکی ہے. فواد چوری سمیت بھائیوں کے خلاف سرکاری زمینوں پر قبضے کے کچھ کیس ہیں، وہ بھی کھل گئے ہیں. اینٹی کرپشن نے پنجاب نے نوٹس جاری کر دی ہیں. بتایا جاتا ہے کہ فواد چوری نے بھائیوں سمیت سرکاری زمینوں پر قبضے کیے ہیں. دوسری طرف عدالت سے رجوع کر کے فواد چوری کے بھائیوں نے گرفتاری سے بچنے کے لیے ریلیف تو ابھی تک لے لیا ہے، لیکن زیادہ دیر یہ چلنے والا نہیں ہے. تاریخ گواہ ہے کہ مہرے ہمیشہ مہرے ہی رہتے ہیں، وہ کبھی لیڈر نہیں بن سکتے. جنہوں نے زندگی بھر ٹاؤٹ بن کر سیاست کی، ان کی یہی اوقات ہے. چوری صاحب کی اوقات جو وہ ٹوٹل یہ ہے کہ ان کو اگر اپنے دروازے پر باندھ لیں تو یہ دوسروں پر، اب چٹھا صاحب والی لینگویج تو استعمال نہیں کی جاتی، لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ نے اپنے دروازے پہ باندھا تو یہ دوسروں پر، اور اگر دوسروں نے باندھ دیا تو یہ آپ پر بھونکے گا. اس سے زیادہ ان کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا. اس سے زیادہ اس کے علاوہ چوری صاحب کی اور اوقات ہے بھی نہیں. کبھی وہ اپنی اوقات سے باہر نکل کے کچھ کر بھی نہیں سکتے. فواد چوری کا اپنا حلقہ کبھی نہیں جیت سکتے. یہ 2018 والا حلقہ بھی آخری جلسہ تھا عمران خان کا تھا اور وہاں پہ 2000 بندہ بھی نہیں تھا. یہ آپ لوگ آج بھی پرانی ویڈیو نکال کے دیکھ سکتے ہیں. انہیں جتایا گیا تھا اور جتانے کے بعد انہوں نے پھر عمران خان کے ساتھ ان کا کیا کیا، جنہوں نے جتایا تھا وہ بھی آپ نے دیکھ لیا تھا. ادھر کیسر کے بھائی پر بھی مقدمہ درج ہو چکا ہے. اسد کیسر کے بھائی پر اداروں کے خلاف نفرت پھیلانے کا مقدمہ درج ہوا ہے. یہ تمام ہوائیں آپ کو بتا رہی ہیں کہ ریاست مخالف جماعت اور افراد کی پاکستان کی سیاست میں کوئی جگہ نہیں ہے. نفرت کی سیاست کرنے والے اپنے انجام کو پہنچیں گے. کچھ دانش، پھر میں وڑ کہوں گا تو وہ لفظ دانش وڑ نہیں ہے، دانشور ہے، لیکن پتہ نہیں منہ سے دانش وڑ ہے کیونکہ یہ بس بڑھ چکے ہوئے ہیں. جیسے آپ کہتے ہیں ان کا کام زہر کا جو لگے رہیں گے. حسن نثار صاحب جو تجزیہ کار ہیں، وہ نفرت پھیلانے کا کام کر رہے تھے، کرتے رہیں گے اور اچھا ان کی نا رگوں میں ہے ہی زہر. آپ کچھ بھی کر لیں ان سے زہر ہی نکلے گا. ان کو ایک شخص کی محبت میں پاکستان چھوڑنے جا رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں جی، کبھی وہ کہتے تھے، آپ کو یاد ہوگا جی کہ آپ جمہوریت کا نام لینے والوں کو وہ سامنے کھڑا کر کے تو وہ ان کو سب کو فائر مروا دیں، اور اس کے علاوہ اس ملک میں جمہوریت کا نشان نہیں ہے. وہ گالیاں نکالتے ہیں جمہوریت پسندوں کو. کل انہوں نے کہا ہے جناب کہ میں جو ملک ہے نا وہ چھوڑ کے جا رہا ہوں. میرا نہیں خیال اس بندے کو کوئی نارمل ویزا بھی دے گا. اس جیسے اب کیا کہا جائے، عمر میں بھی بڑا ہے اور چلے اس کی کسی جگہ کی بھی کوئی بھی خدمات ہو سکتی ہیں، لیکن انتہائی بےہودہ انسان ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ ایسے لوگوں کے آگے سے 7 اپ دور کر دی جائے. کچھ لوگوں کے آگے 7 بجے، لیکن حسن نثار 24 گھنٹے 7 اپ کے خمار میں رہتا ہے. تو اس سے اگر 7 اپ دور کر دی جائے تو کچھ نہ کچھ بہتری حسن نثار کے رویے میں آ سکتی ہے. لیکن جب تک یہ 7 اپ ان کو چڑھتی رہتی ہے، یہ 7 اپ کے والے اس سے وہ نکلتے نہیں ہیں اور پھر جو ان کے منہ میں آتا بکتا ہے. لیکن سب سے بڑی جو اس میں دکھ اور تکلیف والی بات ہے، مجھے ان چینل سے یا ان ٹی وی پروگراموں سے بڑی شدید اختلاف ہے جو حسن نثار جیسے لوگوں کو اپنے ٹی وی پروگرام میں بلا کے ان کا فلسفہ
ہمیں سنانے کی کوشش کرتے ہیں. ہمیں سب کو پتا ہے کہ اس کی اوقات ٹوٹل ہے کیا, وہ ہے کتنے جوگا, کتنی کرپشن ہے, کتنے بڑے گھر میں رہتا ہے, کتنا بڑا محل ہے, اپنی جو اولاد اس کی سگی اولاد ہے اس کے ساتھ اس نے کیا کیا ہوا ہے. تو حسن نثار صاحب جو ہیں وہ ٹی وی پر بیٹھ کے اس قوم کو درس دیتے ہوئے اس لیے اچھے نہیں لگتے کہ ان کا اپنا کردار کوئی اتنا شاندار نہیں ہے. دوستو اپنا خیال رکھیں, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا یہ ہمارا جو چینل ہے اس کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. میاں محمد نواز صاحب مانسہرہ سے جلسہ کرنے جا رہے ہیں. لاہور والے جلسے پر بہت زیادہ محنت کی گئی تھی, کامیاب ترین جلسہ تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب جب عوام میں دوبارہ جائیں گے تو ان کا ویلکم اسی طرح کیا جائے گا جو کہ 2013 میں ان کا کیا گیا تھا؟ اس سوال کا جواب ضرور دیں, بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں, اور ہمارا جو فیس بک کا پیج ہے اس کو خاص طور پر سرچ کریں, سوشل میڈیا ٹاک شو 1. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ نیا پیج ہے, اس کے لیے آپ کی مدد کی بہت سخت ضرورت ہے. خدا حافظ.